बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं सरवत वलीम। हारून रशीद साहब, जफर हिलाली साहब हमारे साथ स्टूडियोज के अंदर ही मौजूद हैं। आज प्रोग्राम के पहले हिस्से में आपके साथ बात करेंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल कमेटी की जानिब से जैश ए मोहम्मद के क़ायद मौलाना मसूद अज़हर का नाम आलमी दहशत गर्दों की फहरिस्त में शामिल कर दिया गया। एक जानिब इस सारे मामले पर भारत के अंदर खुशी के शादियाने बजाए जा रहे हैं, मगर पाकिस्तान भी इसको अपनी सिफारती कामयाबी गर्दान रहा है। इस सारी सूरत हाल का असल फायदा किसको होगा, नुकसान कौन उठाएगा और इस सूरत हाल में चीन का क्या किरदार रहा, मुकम्मल तफसील के साथ आपके साथ शेयर करेंगे। प्रोग्राम के जब दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 23वां यौम तासीस, मगर वज़ीर आज़म इमरान खान का लहजा आज भी वही पुराना। दूसरी तरफ अफगान सरजमीन एक बार फिर से पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुई। पाक अफगान बॉर्डर पर बाड़ लगाते हुए दहशतगर्दों की तरफ से हमला किया गया। 3 फौजी एहलकार शहीद, 7 जख्मी हो गए। कारकुनों को खिराज तहसीन पेश करने वाले वज़ीर आज़म इमरान खान अफगान बॉर्डर पर शहीद और जख्मी होने वाले जवानों समेत यौम मई पर मुल्क के मजदूरों को भी भूल गए, कोई बात ना कर सके। इस पर तफसील से बात करेंगे, मगर प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस्लामाबाद, कराची और लाहौर से 3 बहुत अहम खबरें हैं जो आपके साथ हम शेयर करेंगे और उन पर उनका तबसरा भी हासिल करेंगे। मगर सबसे पहले हारून साहब बात करेंगे मसूद अज़हर से मुतालिक। लेकिन बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। भारत समझता है कि ये उनकी कामयाबी है, पाकिस्तान समझता है कि ये पाकिस्तान की सिफारती कामयाबी है। जो वो चाहते थे असम्बली में उसी तरह से तरमीम रद्दोबदल कर ली गई, मगर इसमें असल फायदा किसका हुआ? क्या वाकई भारत के लिए? देखिए, इसके कई पहलू हैं। एक तो ये है कि 2009 से ये कोशिश हो रही थी। हिलाली साहब ये ज्यादा जानते हैं इन चीजों को, इनका मौजू है। 2009 से कोशिश हो रही थी और इस वक्त जबकि हालात पाकिस्तान के लिए बदतरीन है, अमेरिका, फ्रांस और बरतानिया ये चाहते थे कि इसको पुलवामा के साथ आइडेंटिफाई किया जाए, उसके साथ जोड़ा जाए, कश्मीर के साथ जोड़ा जाए और पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का इल्ज़ाम लगाया जाए। ये कोशिश तो हुई नाकाम और इसमें चीन का भी हिस्सा है, इसमें पाकिस्तान का भी अमल दखल है। यानी ये बात इस वहाँ जो बहस हुई, जो मेरे सोर्सेज ने थोड़ा बहुत मुझे बताया है कि भाई वहाँ पाकिस्तान ने ये मौके पर अख्तियार किया कि इतनी बड़ी तहरीक चल रही है, 1 लाख आदमी वहाँ शहीद हुए हैं और कश्मीर बिल्कुल इंडिया से आइसोलेट हो गया है और कोई वहाँ उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। वह एक मकामी तहरीक है और आप इसके लिए पाकिस्तान को जिम्मेदार करार देते हैं। और दूसरा पहलू इसका ये है कि ठीक है कि पाकिस्तान से भी माजी में कुछ गलतियाँ हुई, लेकिन उस वक्त जब इन गलतियों की तलाफी की जा रही है, जब पाकिस्तान की पॉलिसी बिल्कुल वाज़ेह है, उस वक्त पाकिस्तान को जिम्मेदार करार देने की बात समझ में नहीं आती। रहेगी फ़ायदे की बात। तो अभी उमर अब्दुल्ला ने वो किया है, ट्वीट किया है कि ये इसको इस्तेमाल करने की मोदी कोशिश करेगा। अभी शमाल में इलेक्शन बाकी हैं जी, वहाँ साउथ में और नॉर्थ में इलेक्शन हो गए हैं, 3 मरहले भी उसके बाकी हैं। इसको इस्तेमाल करने की कोशिश वो ज़रूर करेंगे, लेकिन जो वो करना चाहते थे पाकिस्तान के खिलाफ, उसमें तो वो कामयाब, उसमें तो मोदी सरकार काफ़ी हद तक नाकाम हुई है। बिल्कुल। सबसे बड़ी बात इसमें हमारा क्या फ़तह हुआ है, और अगर हिंदुस्तानी 2 मिनट सोचें कि ये फ़ैसला क्या कह रहा है। ये फ़ैसला ये कह रहा है कि पाकिस्तान, जैश ए मोहम्मद या उसका लीडर का कोई हाथ नहीं थे पुलवामा में। ये इनका स्टांस हमेशा से रहा। और ये इतना बड़ा कन्फेशन है इंटरनेशनल कम्युनिटी का कि मैं आपको क्या बताऊं। इसलिए विद इन 5 मिनट्स जब ये वाकया हुआ, फ्रांस ने तो कह दिया पाकिस्तान का कसूर है। 10 मिनट के अंदर यूके भी कह दिया, अमेरिका तो शुरू से कह दिया और इमीडिएटली उन्होंने उधर उस फोरम में नहीं गए जिधर जाना था, माने कमेटी ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल। उन्होंने सीधा इमरजेंसी मीटिंग कॉल करके कहा कि ये कंडेम करो, इसको पकड़ो, ये करो, वो रद्द हो गया है। इन अदर वर्ड्स, हिंदुस्तानियों को सोचना चाहिए, अरे भाई अगर ये पाकिस्तान का हाथ, माने पाकिस्तान का हाथ अज़हर मसूद का, जैश ए मोहम्मद का नहीं था, तो इसके माने ये हमारा हाथ था। ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। ये मूडी के खिलाफ जो लोग हैं वो कह रहे हैं तुमने किया, तुमने मारा, खुद करवाया। एग्जैक्टली, क्या ये है? दूसरी बात ये है कि हमने सीधा, हमारे स्पोक्समैन ने आज कह दिया
کہ بھائی ایک منٹ کے لیے تم نہ سمجھو کہ مورل، ڈپلومیٹک، پولیٹیکل اور آئیڈیالوجیکل سپورٹ ہم کشمیر کوز کو نہیں دیں گے، ہم دیتے رہیں گے. اور سیکیورٹی کاؤنسل نے لکھ کے کہا، لکھ کے ان دا سینس مانے کہ وہ لنک کر رہے تھے کہ کشمیر کا جو اپرائزنگ ہے اور یہ جو حرکتیں ہو رہے ہیں کشمیر میں یہ آل کانسٹیٹیوٹ ٹیرر. تو انہوں نے کہا نو، وہ جو اپرائزنگ ہے وہ نیشنل سیلف ڈٹرمنیشن کا وہ ٹیرر کے ساتھ لنک نہیں ہے. تو میرے خیال میں ہمیں خوش ہونا چاہیے، ہمارے لیے اچھا ہے. مودی اگر مزاح کرنا چاہتا ہے الیکشن کے لیے تو وہ کرے گا. جب وہ ایک آدمی 30 اپنے سولجرز کو مار کے فائدہ اٹھانا چاہتا ہے الیکشن سٹنٹ، تو آپ اس کو کچھ بھی کر سکتے ہیں. صحیح ہے، ٹھیک ہے. لیکن ہارون صاحب اس پہ چائنا سے متعلق بھی خاص طور پر بات آ رہی ہے کہ پہلے ٹیکنیکل بنیادوں پر اس کے اوپر اعتراضات لگا کر چائنا اس معاملے کو روکتا رہا ہے، مگر اب کی بار چائنا کی جانب سے یہ معاملے کیوں نہیں روکا گیا؟ کیا باہمی مشاورت، مصالحت، کیا معاملہ ہوا ہے؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے ایک اور بات نوٹ کریں کہ جب یہ بالا کوٹ پر انہوں نے حملہ کیا، جب محض ایک دکھاوے کا حملہ تھا، تو جواب میں پاکستان نے کیا کیا؟ جواب میں پاکستان نے انہوں نے اس دن ہلکا سے اشارہ کیا کہ ایک تو ان کا وہ اڑا دیا اسلحے کا ڈپو، اور 4 جگہ پہ حملے کیے. ایک جگہ بپن راوت صاحب موجود تھے اور طبیعت اس دن سے ان کی خراب ہے، میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں آپ کو. پاکستان نے یہ انہیں باور کرایا کہ فوجی بالادستی کے زوم میں نہ رہیں بالکل، اور ہم آپ سے بہتر ہیں اس معاملے میں، ہمارے پائلٹ آپ سے بہتر ہیں، ہماری فوج آپ سے زیادہ الرٹ ہے، ہماری ایجنسیاں آپ سے بہتر ہیں، ہم نے دن کی روشنی میں کیا. یہ پہلو یاد رکھیں. اب مودی جو ہے وہ اس کو استعمال کرتا رہے وہ دوسری بات ہے. یہ 2 جذباتی قومیں، ہماری قوم بھی کم جذباتی نہیں ہے کہ اللہ کا شکر ہے ہمارے ہاں حقیقت پسندی بڑھ رہی ہے، ان کے ہاں جذباتیت بڑھ رہی ہے، ہمارے ہاں حقیقت پسندی بڑھ رہی ہے، جو نہایت خوشی کی بات. دیکھیے یہ قوموں کے تعلقات کا معاملہ یہ ہے کہ یہ کاروباری اور مالی مفادات سے انسان کبھی اوپر نہیں اٹھتا. انسان اپنے انسٹنکٹس کا، اپنی جبلتوں کا غلام ہے. فرانس کے لیے اتنی بڑی مارکیٹ ہے انڈیا، امریکہ کا وہ تصویراتی حلیف ہے، برطانیہ کے لیے اتنی بڑی مارکیٹ ہے. چین پہ بہت پریشر تھا، اور اس پریشر میں جو بہترین راستہ نکل سکتا تھا وہ انہوں نے نکالا. ہم چین کے معاملے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے دوستی کا حق ادا نہیں کیا. وہ تو اس کو کشمیر سے، لالی صاحب نے واضح کیا، کشمیر سے جوڑنا چاہتے تھے. وہ تو اس کو ٹیررزم سے جوڑنا چاہتے تھے. اس میں تو وہ مکمل طور پہ ناکام رہے. میں سمجھتا ہوں چین کا کردار بہت مثبت تھا. صحیح ہے. دیکھیے بات سیدھی سادی یہ ہے، ہمارے لوگوں میں جب وہ دیکھتے ہیں کہ کشمیریوں کو، بچوں کو اندھا کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، عورتوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں اور کیا ہو رہا ہے ادھر، کیوں نہیں ایک لوگ اٹھیں گے پاکستان میں اور کہیں گے نہیں یہ ہمارے قابل نہیں ہے. جو بھی دنیا کہیں ہم اپنے ہم وطنوں کے ساتھ ان کو ہم یہ سپورٹ کریں گے. دیکھیے انسان کو بھی دیکھیں نا، یہ جو اپرائزنگز ہوتے ہیں، جیش محمد ایسے ہی تو نہیں آیا نا، کچھ ہوا ہوگا کہ آیا، کچھ ہوتا ہوگا کہ لوگ جاتے ہیں اور مرتے ہیں کچھ دوسروں کے لیے، کچھ تو زیادتی ہوتی ہوگی. میں تو حیران ہو گیا ہوں، یہ امریکن کیا انہوں نے عراق میں اور افغانستان میں نہیں کیا. 1 ملین انسنٹ لوگوں کو مارا ہے، زیادہ تر بچے. کوئی کچھ ان کے خلاف کوئی نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا. سیکیورٹی کاؤنسل میں میٹنگ نہیں ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ UN سیکیورٹی کاؤنسل اگر یہ معاملہ اٹھائے تو وہ بھی معاملہ اٹھائے جو ہو رہا ہے عراق میں اور سیریا میں، جو ویسٹرن نیشنز کر رہے ہیں. جھوٹ بول کے انہوں نے عراق کا جنگ کیا. وہ تو وہ کرمنل ٹرائل ہوا تھا، مگر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں نہیں ہوا تھا، اور نہیں ہوا تھا، ملیشیا میں ہوا تھا. اور مہاتیر محمد اس ٹرائل پہ گیا تھا، اور اس ٹرائل میں بش کو سزا واز فاؤنڈ گلٹی. سزا کیا کہتے ہیں جی، گلٹی، قصوروار ٹھہرایا گیا، قصوروار ٹھہرایا تھا اس کو، مجرم ٹھہرایا تھا اس کو. اور وہ بڑے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. تو کہنے کی بات ہے ہم لوگوں کو بھی کچھ کرنا ہے جب ایسے چیزیں ہوتی ہیں. یہ نہیں کہ ایک سیکیورٹی کاؤنسل میں بیٹھے رہیں. اور یہ میرے خیال میں چین نے، جیسے انہوں نے کہا، بہت اچھا کہا، چین نے پلیڈ آئیڈیل رول. ایک دوسرا پہلو ہے اس معاملے کا. کیمبرون یونیورسٹی غالباً ہے اوکلاہاما میں، جہاں چک ہیگل نے کہا، ڈیفنس سیکٹری نے،
اوباما کے 2 سال ان کے وزیر خارجہ رہے، اور افغانستان ہی کی وجہ سے ان کا اختلاف ہوا کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے، بالکل واضح الفاظ میں جی بالکل سیکرٹری ڈیفنس نے کہا، بالکل واضح الفاظ میں کہا. اس کا ویڈیو ہم ڈھونڈ رہے تھے، وہ انشاءاللہ ہم دکھا دیں گے. اسی زمانے میں لطیف اللہ محسود کو امریکیوں نے گرفتار کیا افغانستان سے، اسے این ڈی ایس کے لوگ لے کے جا رہے تھے اور اس کا اعتراف کیا گیا. اچھا اب یہ جو محترمہ تشریف لائی ہیں امریکہ سے، وہ کہتی ہیں ثبوت نہیں ملا. ثبوت کیا چاہیے؟ یعنی راتوں کی تاریکی میں لوگ آتے ہیں افغانستان کے بارڈر سے، یہاں حملے کرتے ہیں، کلبھوشن یادیو یہاں پکڑا گیا ہے، کیا ثبوت انہیں چاہیے اس بات کا؟ اچھا آج جو حملہ ہوا ہے جہاں فینسنگ ہو رہی ہے، فینسنگ کس لیے ہو رہی ہے؟ باڑ کس لیے لگائی جا رہی ہے؟ امن قائم کرنے کے لیے 60-70 آدمی. اور کیا ثبوت انہیں چاہیے کہ مولوی فضل اللہ وہاں موجود ہے، ٹی ٹی پی کے لوگ وہاں موجود ہیں، کارروائیاں ہو رہی ہیں، وہاں سے کارروائیاں ہو رہی ہیں. ظاہر ہے امریکہ کے علم میں ہے، لیکن کیا امریکہ کے علم میں یہ نہیں ہے کہ 60-70 لوگ بارڈر سینسیٹیو بارڈر پہ نہیں نہ صرف آئیں، آرگنائز کیا، ہتھیار لائیں، پلان کیا، ٹھہرا اور پھر اٹیک کیا. کیا امریکہ کو نہیں پتا تھا؟ اور ان کے ڈرونز دن رات گھومتے رہتے ہیں. آف کورس دے نیو. اور یہ کہہ رہی ہے، بالکل صحیح کہا، یہ ایلس ویلز کہہ رہی ہے مجھے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ افغان گورنمنٹ اپنی ٹیریٹری کو استعمال کرے. کیسا ثبوت چاہیے؟ یار کم سے کم یہ تو کہو کہ ان کو کنٹرول ہی نہیں ہے ٹیریٹری پہ. تو میں کیسے کہوں کہ وہ ٹیریٹری جان بوجھ کے الاؤ کر رہے ہیں؟ ایڈمٹ اٹ. فضل اللہ محسود کو وہ تلاش نہیں کر سکے اتنے عرصے میں. فضل اللہ محسود کو مولوی فضل اللہ کو وہ تلاش نہیں کر سکے اتنے عرصے میں. اور وہ کہہ رہے ہیں، دوسری طرف وہ فرماتی ہیں کہ پاکستان کا دشمن ہمارا دشمن ہے. ہمارے دشمن تو وہ ہے. 60,000 تو پاکستانی شہید ہوئے نا جی اس جنگ کے اندر. انڈیا میں تو نہیں ہوئے. 80,000 ابھی ہو گیا. 80,000. 6,000 ہمارے جوان شہید ہوئے. ٹیررزم کا ہدف کون تھا؟ ٹیررزم کا ہدف پاکستان تھا. بالکل. اور اس کے باوجود یہ کہا جائے کہ نہ اس کا کوئی ثبوت ہے اور نہ اس پہ کوئی احتجاج کیا. تو اس کے بعد کیا کیا جائے؟ مگر ہارون صاحب، امریکہ کو بھی ساری صورتحال میں، جب خطے میں یہ صورتحال ہے، دانش مندی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. چائنا بھی یہ کہہ چکا ہے، اب کب کریں گے؟ قوموں میں دیکھیے انسان کی سب سے طاقتور جبلت جو ہے وہ ڈومینیٹ کرنے کی ارج ہے، غلبے کی خواہش ہے. وہ کبھی نہیں ٹلتی، نہ انڈیویجولز میں ٹلتی ہے، وہ بڑا ریئر ہوتا ہے، نہ قوموں میں ہوتی. قوموں کا تعلقات طاقت ہی کی بنیاد پر ہوتے ہیں. یہ بات ہم امریکیوں کو سمجھا نہیں سکتے. وہ جو اقبال نے کہا کہ فطرت کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مر کے مفادات. جب ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے تو ہماری بہت سی باتیں لوگوں کو سمجھ میں آ جائیں گی، اور کبھی سمجھ میں آتی بھی تھی. اور ایلس ویلز، معاف کریے، ایلس ویلز اور خلیل زاد اسی وقت آئے ہیں جب آئی ایم ایف کی میٹنگ ہو رہی ہے. اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں آئی ایم ایف کی میٹنگ میں پولیٹیکل میٹرز بھی ڈسکس ہو رہے ہیں، جیسے کہ اور میں حیران نہیں ہوں گا اگر مور دین پولیٹیکل میٹرز، اسٹریٹجک ویپن میٹرز بھی نہیں اٹھائے جا رہے ہیں. مانے کہ امریکن بتانا چاہتا ہے کہ اگر ہم 6.5 بھی اگر تمہارے کو مل جائے آن گڈ بیہیویئر ہونا چاہیے. صحیح بالکل. یہ سب یہ دیکھیے یہ بڑے کوآرڈینیٹڈلی ان لوگ اپروچ کرتے ہیں، یہ اپروچ کر سکتے ہیں. لیکن ہارون صاحب سوالات یہ بھی اٹھ رہے ہیں کہ چلیے مسعود اظہر پہ پابندی ہو گئی، مگر کیا جیش محمد کے رویے میں تبدیلی آئے گی؟ کیونکہ بھارت کے تو اندر سے اپنی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئیں کہ بھارت یہ جو کر رہا ہے یہ ایک بے معنی چیز ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ حکومت پاکستان جو کچھ ان حالات میں کر سکتی تھی وہ کر رہی ہے. بہترین کوششیں کی گئی ہیں. حافظ سعید صاحب اور ان کے گروپ نے تو بہت اس میں کوآپریشن کیا. وہ اس کے لیے بھی تیار ہیں کہ اپنے ادارے حکومت کے حوالے کر دیں، اور بعض چیزوں نے حوالے کیے ہیں. ان لوگوں سے بھی میری درخواست یہ ہے کہ ملک کا مفاد سپریم ہوتا ہے. یہ ٹھیک ہے جہاں کہیں کوئی مسلمان قتل ہوگا پاکستان، وہ ایک طرح سے پاکستانی ہمارا حصہ ہے، اس پہ آپ کا خون کھولے گا. لیکن زندگی میں کامیابی صبر سے، تحمل سے اور حکمت سے ہوتی ہے، جذبات اور جنون سے نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کا عرصہ بھی گزارا ہے. قومیں جب مشکل میں ہوتی ہیں تو سب سے زیادہ ضرورت تحمل کی ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے آپ بزدل ہو جاتے ہیں.
तहम्मुल बहादुर लोगों का शेवा है, बुज़दिलों का शेवा नहीं है। सही है, मगर अंदरूनी तौर पे हिलाली साहब जब हम खुद कमजोर होंगे, आपस में हमारे इत्तेहाद नहीं होगा, तो बैरूनी महाजों पर हम किस तरह से लड़ सकेंगे फिर? हाँ यस, बिल्कुल आप सही कहा है। मैं आपको बता रहा हूँ, जब एलिस वेल्स ने कहा कि हम अफगानिस्तान में, अफगान गवर्नमेंट उनकी टेरिटरी आपके खिलाफ नहीं इस्तेमाल कर रही है, मैं आपको बताता हूँ, अगर हम इस दलदल में नहीं फंसे होते IMF का और इस हालात में कि ब्रेगिंग बॉल लेके सब जगह जा रहे हैं, हमारा प्राइम मिनिस्टर को, फॉरेन मिनिस्टर खुल के उठ के कह सकता था, हमारे पास सबूत है जो मैं पेश करूंगा मेरी दोस्त को बताने के लिए कि कितना, कैसे और क्या इस्तेमाल होता है। और ये कुलभूषण यादव ने जो हमें बताया है, उनके भी डॉक्यूमेंट्स मैं उनको पेश करूंगा, मगर कोई जवाब आपको मिला नहीं। क्यों? बिकॉज हमने कहा तो ख़त्म करो इसको रफा दफा करो, मिट्टी पाओ, अपने पैसे लो, इनको खुश रखो, हम एडिशनल कॉम्प्लिकेशंस नहीं चाहते। आप समझ गए? हम जगह जगह सिर्फ कशकोल लेकर जा सकते हैं। एक मुझे छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ना होगा, ब्रेक से वापस आएंगे, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ेगा, मगर इसके साथ साथ चूंकि वज़ीर आज़म इमरान खान से मुताल्लिक़ बात हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 23वें यौम तासीस से मुताल्लिक़ बात करेंगे कि खान साहब आज 23 साल के बाद खुद को कहां खड़ा पाते हैं, क्या उसी जगह पर हैं, लहजा वही पुराना है, आज तक वो वज़ीर आज़म क्यों ना बन सके, और इसके साथ साथ अफगान बॉर्डर के अंदर उसके ऊपर जो दहशतगर्दी हुई है उससे मुताल्लिक़ भी खासतौर पर बात करेंगे, यौम मज़दूरा से मुताल्लिक़ बात होगी। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे, बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 23वें यौम तासीस से मुतालिक। हारून साहब, आपको नहीं लगता कि प्राइम मिनिस्टर को या तो अपना स्पीच राइटर अब तब्दील कर लेना चाहिए या अपने जहन के नोट्स तब्दील कर लेने चाहिए? एक ही तकरीर हर बार हमें सुनने को मिलती है, कुछ नया नहीं है उनके पास। मुझे याद है कि गुलाम इसहाक़ खान जब तकरीर किया करते थे तो पहले वो नोट्स लिखवाते थे, फिर फजलुर रहमान वो तकरीर लिखते थे, फिर वो उसे एडिट करते थे। अच्छा, देखिए, एक सरबराह हुकूमत की ये जिम्मेदारी होती है कि वो बहुत सोच समझ के बात करे। खान साहब इसको बाद औक़ात बिल्कुल लाइटली लेते हैं, जैसे आपने जेन्युइनली पॉइंट आउट किया, 14 आदमी हमारे शहीद हुए और पाकिस्तानियों के दिल छलनी हैं, मगर वो इसको भूल गए। मैं नहीं समझता कि उन्होंने दानिस्ता ऐसा किया होगा। यौम मई का उन्होंने जिक्र नहीं किया। जी जी। दूसरी दूसरी बात यह है कि आदमी को अपनी बात को दोहराते नहीं रहना चाहिए। दोहराना पड़ता है चीज़ों को, जो बुनियादी चीज़ें होती हैं उनको दोहराना पड़ता है, लेकिन जो चीज़ें रजिस्टर हो चुकी हों इंसानी जहन में, उन्हें ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि फ़लाँ फ़लाँ करप्ट है। हम जानते हैं वो करप्ट है, इसीलिए अवाम ने उन्हें मौका दिया है। जी जी। उनकी सारी गलतियों के बावजूद उनकी पार्टी में इंतशार है, धड़ेबंदी है, उसकी तंजीम अच्छी नहीं है, उसके इलेक्शन ठीक नहीं हुए, इसके बावजूद अवाम ने उन्हें मौका दिया। पाकिस्तानी अवाम, वो अब कल भी मैंने कहा था कि चंद अहम काम होते हैं, लॉ एंड आर्डर है, इकानमी है, टैक्स कलेक्शन है, इस पे तवज्जो देने के, और टेररिज्म है, ऑफ कोर्स हम दुनिया के दबाव का सामना कर रहे हैं, इस पे उन्हें तवज्जो देनी चाहिए। अगर वो मुस्तकिल तौर पर एक प्रोफेसर की तरह तकरीर करते रहेंगे, इसका कोई असर नहीं होगा। मैं इमरान खान के साथ मैंने बहुत तवील अरसा गुजारा है, मेरा ख्याल है मैं अपना हवाला कम देना चाहिए। जर्नलिज्म की तारीख में कोई वाक़या नहीं है कि 16 बरस तक एक अखबार नवीस ने यह कहा हो कि ये लीडर कामयाब हो जाएगा। अच्छा, 16 बरस, 30 अक्टूबर 2011 तक, 1996 से लेके मैं ये कहता रहा, कोई दूसरा आदमी अखबार नवीस इसकी तायद नहीं करता था। उनके वर्कर भाग गए थे। इराक़ में जब हमला हुआ और जुलूस निकालना था तो खान साहब ने मुझे कहा पैसे ही नहीं हैं। मैंने कहा आप इसको छोड़ दीजिए, जहाँ से भी हो मैं इसको बंदोबस्त करूँगा, मगर इस पर आपको जुलूस निकालना चाहिए। मगर मुझे जितना मैं उनके बारे में जानता हूँ, मेरा ख्याल है कि कोई अखबार में इसे नहीं जानता। किताबें उन पर लिखी गई हैं, उसमें ज़िम्मेदाराना बातें भी हैं, गैर ज़िम्मेदाराना बातें भी, कैरेक्टर असैसिनेशन, शायद सबसे अच्छी किताब मैं लिख सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं लिखूँगा, मैं इसका फ़ैसला कर चुका हूँ। मुझे ये बात कहते हुए अफसोस होता है, बारहा मैंने उनसे गुजारिश की कि आपको एक रोल मॉडल है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में, वो कायद-ए-आज़म है, उसका मुताला करना चाहिए। ये जो मीडिया सेल उन्होंने बनाया, नून लीग ने बनाया, मुझे उन पर कोई अफसोस नहीं, उनका तर्ज सियासत चाहिए। ये मीडिया सेल उन्होंने बनाया
اور اپنے ان کے جو حامی ہیں اس سے انہوں نے کلو لے کر اس سے رہنمائی پا کر وہی لب و لہجہ اختیار کر لیا. معاشرے تعلیم سے سدھرتے ہیں, شائستگی سے سدھرتے ہیں, کام کرنے سے سدھرتے ہیں, اس طرح نہیں سدھرتے. میں نے انہیں پیغام بھیجا کہ یہ آپ کے لوگ کیا کر رہے ہیں. انہوں نے بلا کر, میں اس کا نام بھی لینا نہیں چاہتا, اس آدمی کو بلا کے کہا کہ یہ اخبار نویسوں کے خلاف کیا ہو رہا ہے, میرا نام لے کے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اس کو بند کرو. مگر مجھے افسوس ہے کہ اس نے اسے جاری رکھا اور خود اپنے نام سے بھی ٹویٹ کی. صحیح ہے, مگر وہ شائستگی جس کی بات ہارون صاحب کر رہے ہیں, ذرا سی مختلف بات کر دو تو پی ٹی آئی کے جو گلیڈیٹرز ہیں وہ تو آپ کے اگینسٹ محاذ کھول کے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہلالی صاحب ہاں تو کھولنے دیں, ہمیں تو سننا پڑتا ہے. سب لوگ کہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان ایکچولی اس کا پرابلم یہ ہے کہ وہ کرپشن سے اتنا نفرت کرتا ہے کہ وہ جب کرپشن اور کرپٹ آدمی کے سوچتا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے کہ لوگ شاید اچھی باتیں کر رہے ہیں اس کے بارے میں, یا اس کو چھوڑنا چاہتے ہیں, یا اس کو وہ کیا کہتے ہیں NRO دینا چاہتے ہیں, ان کو اتنا غصہ آتا ہے کہ وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, مگر ایک چیز جو انہوں نے آج نہیں کیا, لیبر ڈے کا جو انہوں نے ذکر ہی نہیں کیا, مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے. دیکھیے مزدور ہیں اس ملک میں, ان کا آپ نے آفیشلی 15,000 فکس کیا ہوا ہے سیلری, اور ساتھ ساتھ ایک انڈیپینڈنٹ باڈی کہتی ہے کہ ایک میاں بیوی اور 4 بچوں کو کم سے کم 1,000 روپیہ ہر روز کھانے پہ چاہیے زندہ رہنے کے. میں ٹرانسپورٹ کی نہیں بات کر رہا, رینٹ کی نہیں بات کر رہا, اسکولنگ کی نہیں بات کر رہا, زندگی کے لیے, زندگی کے ہر روز. اور گورنمنٹ نے فکس کیا ہے 15,000, جب 30,000 یہ لوگ کہتے ہیں ان کا یہ ہے. دوسری بات, کیا ایک ویلفیئر اسکیم کے بارے میں بات کرو, آپ سمجھ گئے نا, کچھ تو بتاؤ کہ جو لوگ فیکٹریز بند ہو جاتے ہیں, لوگوں کو نکالے جاتے ہیں, وہ بیچارے کدھر جاتے ہیں, کچھ تو اس کے بارے میں بات کرو. مانے کہ آپ کے سکیمز ٹھیک ہیں, مگر یہ لیبر ڈے ہے, مزدوروں کو بتاؤ. اور وہ روز ان کو کام نہیں ملتا, ہفتے میں 3 دن ملتا, وہ دوسرے 4 دن کیا کرتے ہیں؟ بس انہوں نے کچھ پروگرامز کا تو اعلان کیا ہے, اچھی بات ہے, غربت مٹاؤ پروگرام ہے, شاید انہیں کا اعلان کیا ہوا ہے. کافی نہیں ہے. ایک پاکستان دیکھیے, بھٹو کیا کرتا تھا, بھٹو نے ان کے لیبر لیڈرز کو پارلیمنٹ میں لے آیا. بھٹو لیبر لیڈرز کے لیے کیا کیا نہیں کیا. یونینز بڑے تگڑے ہو گئے تھے. اب کون ہے یونینز؟ آپ جانتے ہیں ایک یونین کو کوئی پرواہ نہیں کرتا ہے یونینز. صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جو, اور بھٹو ہی ریپ دی ڈیویڈنڈز کیا اور ان کا ووٹ لیا. تو میرے خیال میں ان کو بھی آپ بھٹو صاحب کی بات کر رہے ہیں, میرے پاس اور بھی سوال ہیں. شہداء کا بھی ذکر انہوں نے نہیں کیا, مگر آپ میٹنگ کے دوران جنرل ضیاء کے واقعے سے متعلق کچھ بتانا چاہ رہے تھے کہ مجھے یاد کرائیے گا, آپ نے کوئی واقعہ شیئر کرنا تھا ہمارے ساتھ. مجھے یاد نہیں. چلیے آپ اس کو ریمائنڈ کر لیجئے گا. لیکن شہیدوں کا بھی ذکر تو نہیں کیا نا ہارون صاحب, نہ مزدوروں کا ذکر ہوا, نہ شہیدوں کا ذکر ہوا جو افغان بارڈر پر ہوا. دیکھیے, اللہ کے رسول نے کہا تھا, القاسب و حبیب اللہ, مشقت سے رزق کمانے والا اللہ کا دوست ہے. حبیب اللہ, اللہ کا دوست. معاشرہ ان لوگوں پہ کھڑا ہوا ہے. یہ جو ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہم چلا رہے ہیں, اور یہ جو بڑے بڑے دفاتر ہیں, یہ جو عظیم الشان فیکٹریاں ہیں, اور یہ جو شاہراہیں ہیں, اور یہ جو پل ہیں, اور یہ جو جہاز چل رہے ہیں, یہ زندگی کی ساری رونق ان کے دم قدم سے ہے. اگر یہ لوگ نہ ہوں تو زندگی کا پہیہ رواں دواں نہیں رہ سکتا. جب ہم انہیں بھول جاتے ہیں, ریاست ہوتی کیا ہے؟ ریاست سب سے زیادہ کمزور, سب سے زیادہ غریب, سب سے زیادہ مفلس, سب سے زیادہ منوربل آدمی کے لیے ہوتی ہے. مجھے ریاست کی اتنی ضرورت نہیں ہے. ریاست کی ضرورت اس آدمی کو ہے جس کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے, جو پسا ہوا طبقہ ہے. اس لیے اس کا ذکر نہ کرنا اور اس کو یوں آسانی سے بھول جانا, یہ بڑی المناک بات. صحیح ہے. چلیے بریک کی جانب بڑھتے ہیں. ابھی بریک سے جب واپس آئیں گے تو 3 بڑے شہر ہیں, اسلام آباد, کراچی اور لاہور, اور 3 ہی بہت بڑی اہم خبریں ہیں, وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری اہم معلومات ہیں جو پروگرام کے آخری حصے میں آپ کے سامنے رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اہم خبروں کی طرف بڑھیں گے, مگر اہم واقعہ جاننا بھی بہت ضروری ہے. ہارون صاحب, وہ دیکھیے, ہلالی صاحب نے کہا نا کہ غصہ بہت آتا ہے عمران خان کو. بات یہ ہے کہ غصہ انسان کی فطرت میں, اسے کنٹرول کرنا چاہیے.
जनरल ज़िया उल-हक के जो अर्दली थे पीर मोहम्मद, उसने मुझे सुनाया कि जनरल साहब इतने गुस्से में होते थे कि जब वो मेजर की हैसियत से पहली दफ़ा पख्तूनख्वा गालबन चिराट वो गए तो उन्होंने देखा वर्दियाँ ठीक नहीं हैं, तो उनका वर्दियाँ उतार दो, सब अपने जवानों से कहा वर्दियाँ उतार दो। और वो जब तक वर्दियाँ ठीक नहीं हुई वो सख्त गुस्से में थे। मैंने कहा उन्होंने अपने गुस्से पर कैसे काबू पाया? उन्होंने कहा वो मसलसल कोशिश करते थे और उन्होंने कहा मैं रो रो के अल्लाह से दुआएं मांगता था कि मुझे अपने गुस्से पर काबू पाने की तौफीक दे। इमरान खान साहब को भी अपने गुस्से पर काबू पाना चाहिए। सही है, ठीक है। चलिए अब जरा बढ़ते हैं अपनी खबरों की तरफ। पहली खबर है हिलाल साहब, इस्लामाबाद से हमारे रिपोर्टर हैं, बड़े क्रेडिबल हैं, अजहर जतोई साहब, उनकी रिपोर्ट है, ये उनकी न्यूज़ है। पाकिस्तान इस वक्त शदीद प्रेशर में है, हमें ग्रे लिस्ट से निकलना भी है, ये मामला अपनी जगह पे लटका हुआ है, मगर इसकी वजह फाइनेंसिंग मॉनिटरिंग यूनिट बना है, जहां पर उकरबा परवरी की बुनियाद पर तकर्रियां तो की गई, मगर वो पाकिस्तान का केस मौसर अंदाज में पेश ही नहीं कर सके। नहीं तो पेश करना पड़ेगा उनको। कैसे करेंगे? देखिए, अगर आपके पास आपको कुछ काम करना है और आपके पास एक यूनिट है तो फिर आपको तो पेश करना ही होगा, केस करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? इनकॉम्पिटेंट अगर आदमी लगा दिए गए हैं तो उसके नतीजे में तो ये रिजल्ट निकलेंगे। कौन कहता है जी इनकॉम्पिटेंट हैं? कौन कहता है? ये कौन जज कर रहा है इनकॉम्पिटेंट हैं? जो आपके साथ बनता नहीं है वो इनकॉम्पिटेंट हो जाता है। कितने लोग ऐसे हैं? नॉनसेंस। मेरे ख्याल में ये एक बड़ा सेंसिटिव मामला है, ये एक बड़ा सीरियस मामला है। उनके पास बहुत बड़ी जिम्मेवारी है। उन्होंने जाके इंटरनेशनल लोगों को कन्विंस करना है कि जो काम हम कर रहे हैं सही कर रहे हैं, FATF के मुताबिक कर रहे हैं, अच्छा। ऑल द कंडीशंस हम फुलफिल कर रहे हैं और हमें पूरा पता है क्या कर रहे हैं और क्या करना और चाहिए। सही है, ठीक है। इसी सिस्टम में यू गेट अ गुड जिम्मेदारी से अदा मैं हो रहा ये है सब कुछ, समझता अली साहब? हूँ ये बहुत हसास मामला है, इसलिए जिन लोगों की ये जिम्मेदारी दी गई है उन्हें पूरे कमाल एहसास जिम्मेदारी के साथ अपना फ़र्ज पूरा करना चाहिए। इसमें कोई ज़रा सी कोताही भी मुल्क के लिए नुकसानदेह हो सकती है। सही है, ठीक है। कराची से हमारे आसिफ अली सैयद साहब, रिपोर्टर हारून साहब, आपसे इस चीज़ का स्टार्ट लूंगी। उनकी रिपोर्ट है कि सिंध एंटी करप्शन ने वज़ीर आज़म के मुशीर तजारत है अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब, उनके हवाले से रिहायशी ज़मीन को जो कमर्शियल कराने के मामलात हैं उनकी तहकीकात मुकम्मल हुई हैं, जिसमें 17 रिहायशी इमारतों को कमर्शियल करवाकर तकरीबन 16 अरब का फ़ायदा उठाया गया। ये 17 मंजिला है, ये 17 रिहायशी 17 रिहायशी इमारतें, आई थिंक 17 मंजिला देखिए इमारतें। गुजारा ये सब जानते हैं कि सिंध में रिहायशी इलाके कैसे कमर्शियल होते थे। वो मंजूर काका साहब थे, वो जरदारी साहब के फ्रंट मैन थे, उनका नाम भी शामिल किया गया। जी शामिल है। अब जहाँ तक अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब का ताल्लुक है, हम भी एक ज़माने से इस ख़ानदान को जानते हैं, हिलाली साहब भी जानते होंगे। उनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है। देखिए वो जो डैम का मामला, वो एक टेक्निकल मामला है कि वो उन्हें वो जो वक्त से किस वक्त उसका ठेका दिया गया था, वो उसका क्या वो क्लैश ऑफ इंटरेस्ट है या नहीं, वो एक दूसरी बहस है। मेरा ये ख्याल है कि मरकज़ी हुकूमत को एम्बेरस करने के लिए, जो करप्शन के खिलाफ, नैब को परेशान करने के लिए, कल जरदारी साहब ने कहा या नैब चलेगी या इकानमी चलेगी। कुछ लोग करप्शन का लाइसेंस चाहते हैं, जिस तरह अल्ताफ़ हुसैन कत्ल गारत का लाइसेंस चाहता था। मैं इस खबर पर यकीन नहीं करता जब तक इसके शवाहिद वो फराहम शवाहिद कब तक सामने आप मैं बताता हूँ, मैं सिंध का बाशिंदा हूँ, मुझे पता है क्या होता है। से जानते हैं ये एंटी करप्शन जो सिंध में है, मेरे ख्याल में इनके सब के खिलाफ एक करप्शन केस आप फौरन लगा सकते हैं। ये जब किसी को कहते हैं, ये अपॉइंटमेंट्स होते कैसे हैं सिंध में, माने कि कमाल के अपॉइंटमेंट्स होते हैं। आज अगर मैं आपको बताऊं, कल बताया था आपको कि नहीं, वो बदीन में क्या हो रहा है? नहीं प्लीज आप हमारे साथ शेयर कीजिए। एक ग्रेड 20 के पोस्ट में एक ग्रेड 19 के डॉक्टर को लगाया गया है और 1 करोड़ रुपया ब्राइब और 25 लाख उसने दे दिया है। तो खाक रूपों तक की मुलाजमतें वहां बेची गई हैं, पुलिस की। और दूसरे ग्रेड 20 अफसर कह रहे हैं हम इस पे इसको रिपोर्ट नहीं करेंगे, हम ग्रेड 20 में। देखिए, कहने की बात सिर्फ ये है, वेयर इज द एंटी करप्शन? क्या यही रज़ाक दाऊद ही रह गया था? मेरे ख्याल में इनका हर एक ऐसी चीज जब वो रिपोर्ट करते हैं, जब आप देखते हैं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, उसको मेरे ख्याल में हमें तो उठाना ही नहीं चाहिए। माफ करिए, हमें इधर भी नहीं उठाना चाहिए, नेवर। ये क्या, ये तो एक एलिगेशन है। एक सेक्शन ऑफिसर डिप्टी सेक्रेटरी कह रहा है कि इसको अंदर कर दो, FIR काटो इसके खिलाफ। अरे भाई, इन्वेस्टिगेशंस उनकी कंप्लीट है। इस माहौल में जब आप फेडरल गवर्नमेंट को कहना चाहते हैं कि हर आदमी इसके इर्द गिर्द इमरान खान के चोर है,
اس لیے کہ آپ کے ارد گرد ہر آدمی چور ہوتا تھا. خان صاحب نے ہلال صاحب کچھ موقع خود بھی دیے ہوئے ہیں لوگوں کو بات کرنے کے لیے. خیر لاہور کی جانب بڑھتے ہیں. ہارون صاحب مسکرا رہے ہیں. ہاں ظاہر ہے خان صاحب کی پارٹی میں بھی ایسے لوگ ہیں. خان صاحب کی پارٹی میں اور دوسری پارٹیوں میں فرق بس اب اتنا ہی رہ گیا ہے کہ خان صاحب پہ خود مالی کرپشن کا کوئی الزام نہیں. ان کی پارٹی میں بس اب یہ ایک طرح کی کاپ لیگی ہے. لیکن بہرحال یہ رزاق داؤد کے معاملے میں اس خبر پہ آسانی سے یقین نہیں کیا جا سکتا. وہ اس کے ٹھوس شواہد مہیا کریں گے. لاہور سے انور حسین سمرہ ہیں, ان کی رپورٹ شامل کرتے ہیں ہارون صاحب. پنجاب میں ویسے تو حکومت نے, ہماری وفاقی حکومت نے آسٹیریٹی کمپین کا آغاز کیا تھا, مگر اس میں صرف جو کردار ادا کیا ہے نا وہ صرف ایک شخصیت کا ہے. بزدار صاحب کے رشتے میں ماموں لگتے ہیں اعجاز جعفر صاحب. صرف انہوں نے کیا جو قومی خزانے کو انہوں نے 6 ماہ میں 6 کروڑ کا فائدہ پہنچایا, باقی کسی نے کچھ نہیں کیا. مرمت میں بھی کچھ 1 کروڑ اور 36 لاکھ کے مینٹیننس میں بھی, پیٹرول فیول وغیرہ میں بھی بچت اس کے علاوہ انہوں نے کیا ہے. اور اس میں جو گاڑیاں ایک محکمے کی بیچی گئی ہیں اور ایوان وزیر اعلیٰ کی کچھ گاڑیاں بیچی گئی. باقی ججوں کے پاس گاڑیاں ہیں فالتو, کمشنروں کے پاس ہیں, ڈپٹی کمشنروں کے پاس ہیں, تمام محکموں کے پاس ہیں. وہ تعاون نہیں کر رہے. اب جو کام یہاں یعنی انہوں نے 240 کتنی 202 گاڑیاں بیچی تھیں جی, 201 کے قریب, 201 یا 202 گاڑیاں بیچی تھیں. اس پہ پنجاب میں عمل نہیں ہو رہا. اس پہ عمل ہونا چاہیے. اس سے اندازہ ہوتا ہے سول سروس کا ایٹیچیوڈ کیا ہے اور حکومت کی ریٹ کتنی ہے اور کتنا پالیسیوں کو ویسے آسٹیریٹی کمپین اس کا یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے آرڈرز کیری آؤٹ نہیں کرتے ہیں اور آپ پکڑے بھی جاتے ہیں پھر بھی آپ کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوتا. صحیح ہے. سسپینڈ دیم بھائی, سسپینڈ دیم, انکوائری, شو کوز, ٹھیک ہو جائیں گے. صحیح ہے. لیکن ہمارے پریزیڈنٹ صاحب کا کیا کریں گے؟ خبر میں آپ کو اور بھی دینا چاہتا ہوں. ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. کنفرم نہیں ہے بھائی, اس لیے میں اس کی ذمہ داری نہیں رہا. سوشل میڈیا پہ مسلسل خبر آ رہی ہے کہ پیوٹن پاکستان کا دورہ کریں گے. اگر وہ پاکستان کا دورہ کریں گے تو یہ بڑا اہم واقعہ ہوگا. میں ہلالی صاحب سے کہتا ہوں اس پہ بڑی کامیابی ہوگی. جی اس سطح کا اتنا اہم دورہ شاید روس سے تو کبھی نہیں ہوا. اور جب اگر ہوگا تو آپ دیکھیں گے بڑے اچھے اگریمنٹ سائن کریں گے. اس لیے پوتن نے 2 دفعے ہمیں وارننگ دے دی ہے, میں آؤں گا مگر there has to be something of substance. جس پہ لیے میں آؤں گا it has to be something good. اس لیے انہوں نے ایک وزٹ کینسل کیا. ایک میٹنگ جو ہم نے ان سے درخواست کی تھی عمران خان کے لیے وہ بھی نہیں آئے. اسی لیے کہ بھئی تیاری نہیں ہوئی ہے. تیاری کر کے بلاؤ, تیاری کر کے ملو بھی اور بات بھی کرو. لیکن یہ خان صاحب کی بھی بہت بڑی کامیابی تصور کیا جائے گا اس سے ہارون صاحب. جی پاکستان کے خان صاحب کی بھی کامیابی ہے, پاکستان کی کامیابی ہے. میں نے کل بھی آپ سے کہا تھا مجھے اس کا پورا یقین ہے. میں خارجہ معاملات کو زیادہ نہیں سمجھتا, ہلالی صاحب سمجھتے ہیں. حالات جس رخ پہ بہ رہے ہیں پاکستان اور روس کے تعلقات کو لازماً بہتر ہونا ہے. وہ چین کے خلاف کھڑا نہیں ہو سکتا, وہ امریکہ کے ساتھ نہیں جا سکتا جو کچھ امریکہ نے ان کے ساتھ کیا. صحیح, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام بھی اپنے اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.